بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 8 اپریل میں پچھلے 24 گھنٹوں میں کرونا وائرس کی جو سچویشن ہے صوبہ سندھ میں اس سے آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں. کل تک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 10,223 ٹیسٹ ہم کر چکے تھے. پچھلے 24 گھنٹوں میں ہم نے 758 کیس اور کیے ہیں ٹیسٹ, اور ان 758 کیسز کو ملا کے ٹوٹل جو ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں 10,981 ہو گئے. ان 10,981 ٹیسٹ میں آج 50 اور لوگ اس وائرس میں پازیٹیو آئے ہیں. کل تک یہ نمبر 986 تھا, آج صبح تک 1,036 لوگ پازیٹیو آ چکے ہیں ہمارے پاس. ان 1,036 میں سے ٹوٹل 280 لوگ صحتیاب ہو چکے ہیں. کل تک یہ تعداد 269 کی تھی, 11 لوگ اور ریکور کر چکے ہیں. اس طریقے سے ٹوٹل 280 لوگ صحتیاب ہو چکے ہیں. انفارچونیٹلی 2 لوگوں کی اور ڈیتھ ہوئی ہے پچھلے 24 گھنٹوں میں, اور اب جن لوگ اس وبا سے جن کی ہلاکت ہوئی ان کی تعداد 20 ہو گئی ہے. اس وقت باقی جو ہمارے پاس ایکٹیو پیشنٹس ہیں ان میں 382 ہوم آئسولیشن میں ہیں, 97 پیشنٹ جو گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز ہیں اس میں ہیں, اور 257 پیشنٹ اس وقت پرائیویٹ اور جو پبلک ہاسپٹلز ہیں ان میں ملا کے 257 پیشنٹ ہیں. ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اپنی ٹیسٹنگ کی تعداد کو بڑھائیں, زیادہ سے زیادہ لوگ آئیڈینٹیفائی کریں تاکہ ان کو آئسولیٹ کیا جا سکے. لیکن اس کوشش میں ہمیں عوام کی مدد کی ضرورت ہے. جو میں کہتا رہا ہوں کہ گھر پہ رہیں, ایک دوسرے سے دور رہیں. آج 14 شعبان شب برات کی رات ہے. شب برات مغفرت اور رحمت کی رات ہے. شب برات پہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعا مانگنی چاہیے, اپنے گھروں میں بیٹھ کے دعا مانگنی چاہیے سب نے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مرض سے جلد نجات دلائے. اس کے ساتھ ساتھ اپنے بزرگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے. میں علماء دین سے بھی کہوں گا کہ وہ ٹیلی ویژن پہ لوگوں کو تاکید کریں کہ وہ گھروں پہ دعا مانگیں, اور سب علماء اکرام بھی اگر ٹیلی ویژن پہ یہ سب اجتماعی دعا کرائیں سب سے, تاکہ اللہ تعالیٰ اس موذی مرض سے ہمیں جلد نجات دلائے. اس دعا مغفرت کی رات میں اللہ تعالیٰ آپ کی عبادت, آپ کی دعائیں قبول کرتا ہے. میں سب مسلمانوں سے درخواست کروں گا کہ آج رات, یہ شب برات کی رات, کرونا کی وبا کی نجات کے لیے اجتماعی دعائیں گھر پہ بیٹھ کے مانگیں. آپ کا شکریہ. پاکستان زندہ باد.